بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. ہر قسم کی تعریف اور توصیف اس اللہ رب العزت کے لیے جس نے ہم سب کو پیدا فرمایا اور اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ان گنت بے شمار درود و سلام نازل ہو. محترم حضرات، ہم سے اور آپ سے یہ بات مخفی نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہمیں اور آپ کو زندگی گزارنے کا طریقہ اور سلیقہ بتلا دیا ہے. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی وضاحت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے نہ کر دی ہو. ہمیں اور آپ کو اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اور آپ قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں، پڑھیں، اس کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں. یہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے اور اللہ تبارک و تعالی مختلف طرح سے اپنے بندوں کا امتحان اور آزمائش کرتا رہتا ہے، اور اللہ تعالی نے یہ فرما دیا ہے کہ ہم تمہیں آزمائیں گے چونکہ ہم نے تم سے پہلے نبیوں کو بھی آزمایا ہے. یہ ہماری آزمائش، اس کے مختلف راستے ہوتے ہیں، مختلف طرح سے اللہ تبارک و تعالی آزماتا ہے. کبھی بیماریاں دے کر کے آزماتا ہے، کبھی صحت اور تندرستی دے کر کے آزماتا ہے، کبھی مال و دولت دے کر آزماتا ہے، کبھی فقیر اور قلاش بنا کر کے آزماتا ہے، اور کبھی ہواؤں میں اڑا کر کے آزماتا ہے، اور کبھی زمین پر ٹھوکر کھلا کر کے آزماتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت ہے، اس کی حکمت ہے. ہمیں جس طرح سے بھی وہ چاہے آزما سکتا ہے، لیکن ہمیں ہمیشہ یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم دعا کریں الہ العالمین تمام آزمائشوں میں ہمیں کامیاب کرے، ہم کسی آزمائش میں فیل نہ ہونے پائیں. محترم حضرات، جیسا کہ میں نے آپ کو بتلایا کہ اللہ تعالیٰ کی مختلف آزمائشیں ہوتی ہیں، اسی طرح سے آج کل ایک بہت اہم بیماری، ایک مرض جو پوری دنیا میں اس وقت دھماکہ مچا رکھا ہے اور پوری دنیا میں اس کی گونج سنائی دینے لگی ہے. ہمارے اور آپ کے بیچ میں یہ مرض پھیلا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. ابھی تو بہت دور دور علاقوں میں یا ملکوں میں سنائی دیتا ہے، لیکن جس طرح سے اس کے آثار ظاہر ہو رہے ہیں کہ یہ بہت لمبا مرض اور پوری دنیا میں پھیلنے والا ہے. ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کریں الہ العالمین تمام لوگوں کو اس مرض سے محفوظ رکھے. یہ مرض کرونا وائرس، اس مرض نے، یہ سمجھ لیجئے کہ چند ہی دنوں میں یہ وائرس ایک قہر بن کر کے پوری دنیا میں ٹوٹ پڑا ہے، اور اس وائرس سے ہونے والی پھیپھڑوں کی بیماری اور اس کا انفیکشن جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے. یہ ہم اور آپ دن بدن نیوز میں دیکھتے ہیں، نیوز پیپر میں پڑھتے ہیں. اس بیماری کا آغاز دسمبر 2019 میں چین کے صوبے ہوبی کے شہر وہان میں ہوا،
جہاں اب تک سینکڑوں لوگوں کی جان جا چکی ہے اور ہزاروں لوگ اس کے اس مرض کے شکار ہو چکے ہیں۔ آپ یہ خبر برابر سن رہے ہوں گے۔ وزارت صحت کی اطلاع کے مطابق اس بار کورونا وائرس انفلونزا کا پھیلنا بہت سنگین اور مہلک ہے۔ اس سے پہلے بھی اس طرح کے وائرس دنیا میں آئے ہیں۔ اس سے پہلے بھی آپ نے سنا ہوگا ڈینگی وائرس، وائن فلو وائرس یا اسی طرح سے سارس، برڈ فلو وغیرہ وغیرہ، لیکن جتنا خطرناک کرونا وائرس، جتنا زیادہ نقصان دہ ہے، اس سے پہلے کے جتنے اس طرح سے وائرس پائے گئے ہیں دنیا میں اتنے زیادہ خطرناک نہیں تھے۔ کرونا وائرس، آپ یہ جانتے ہیں کہ یہ مرض جو ہے، اس سے بچنے کے لیے ہم اور آپ ڈاکٹروں سے مشورہ کرتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے، اس کی علامتیں کیا ہیں، اس کے بچنے کی تدابیر کیا ہیں۔ اس پہ ہم سب کی نظر ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے، اس پر ہماری نظر ہونی بھی چاہیے۔ مثال کے طور پر بچنے کے طریقے میں یہ بتلایا جاتا ہے کہ اپنے گلے کو نم رکھیں، یعنی تر رکھیں، خشک نہ ہونے پائے۔ اسی طرح سے اپنی پیاس کو نہ روکیں۔ اسی طرح سے یہ بھی بتلایا جاتا ہے، یہ سب دنیا کی تدبیریں جو ہیں، ڈاکٹرز جو بتلا رہے ہیں ان کو میں آپ کو بتلا رہا ہوں کہ آپ جب پانی پئیں ایسی صورت میں تو زیادہ نہ پئیں، تھوڑا تھوڑا پانی، لیکن اپنے ساتھ پانی رکھیں تاکہ آپ کا گلا خشک نہ، وغیرہ وغیرہ، یہ ساری چیزیں بتلائی جاتی ہیں۔ اسی طرح سے اس کے جو علامتیں، اس کی جو علامتیں، کرونا وائرس کی جو علامتیں بتائی جاتی ہیں، ان میں علامتوں میں یہ چیز پائی جاتی ہے کہ بار بار تیز بخار کا آنا، یعنی بخار جو ہوتا ہے، یعنی آئے گا جائے گا لیکن بہت ہائی ہوگا، بہت تیز ہوگا۔ اسی طرح سے اس کی علامتوں میں ہے کہ بخار کے بعد کھانسی آنا، اور یہ کھانسی ایک لمبے مدت تک آئے گی، یہ اس کی علامتیں بتلائی جاتی ہیں۔ اسی طرح سے سر میں درد کا آنا جانا یا بے چینی کا زیادہ بڑھ جانا، لیکن یہ ایک بات میں آپ کو یہاں پر یہ بتلاتا چلوں کہ آپ کے ذہن میں یہ نہ آئے کہ اگر سر میں درد ہو گیا تو فوراً ہمارا ذہن اس پر جائے کہ کرونا وائرس نعوذ باللہ ہو گیا، ہمیں بخار ہو گیا تو ہمارا ذہن، یہ علامتیں بتلائی جاتی ہیں کہ اس طرح سے یہ ساری چیزیں پائی جاتی ہیں، یہ علامتیں ہیں، اور اس سے بچنے کے یہ طریقے پائے جاتے ہیں۔ لیکن محترم حضرات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ہم اور آپ مسلمان ہیں الحمدللہ، ہمارا اور آپ کا طریقہ کار کیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ۔ ہر چیز، جیسا کہ میں نے شروع میں بتلایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری چیزوں کا طریقہ ہمیں اور آپ کو بتلا دیا ہے، کوئی چیز مخفی نہیں ہے، چاہے اس کا تعلق علاج سے ہو، چاہے اس کا تعلق کھانے پینے سے ہو، اس کا تعلق لین دین سے ہو، زندگی گزارنے سے، کوئی بھی چیز ہو، ہر چیز کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو یہ طریقہ بتلایا ہے۔ اس لیے ہم آئیے دیکھتے ہیں کہ جہاں پر ان تدابیر کا ہم اہتمام کرتے ہیں، اپنے آپ کو اس مرض سے یا دیگر دوسرے امراض سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں، اسی طرح سے ہمیں یہ بھی جاننا چاہیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان امراض سے، ان وباؤں سے، ان مصیبتوں سے، ان پریشانیوں سے بچنے کے لیے ہمیں اور آپ کو کیا طریقہ بتلایا ہے، یا شریعت اسلامیہ نے ہماری کیا رہنمائی کی ہے۔ ہم آج کی اس مجلس میں اس پر تھوڑی گفتگو یا تھوڑی باتیں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔ محترم حضرات، سب سے پہلے یہ جاننا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری چیزوں کو لوح محفوظ میں محفوظ کر دیا ہے، لکھ دیا ہے، ساری چیزیں لکھی پڑھی ہوئی ہیں۔ یہ چیز اللہ تبارک و تعالیٰ، پہلے ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ یہ چیز کس کی طرف سے ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے۔ کیوں ہمارا یہ عقیدہ ہونا چاہیے؟ اس لیے کہ ہمارے پاس دو ہی چیزیں ہیں، ایک قرآن ہے اور دوسری حدیث ہے۔ قرآن ہمیں کیا کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے ما اصاب من مصیبۃ فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها ان ذلک علی اللہ یسیر لکی لا تأسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم واللہ لا یحب کل مختال فخور۔ سورۃ الحدید میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ جو مصیبت بھی زمین پر نازل ہوتی ہے،
جو مصیبت بھی زمین پر نازل ہوتی ہے چاہے اس کا تعلق طاعون سے ہو، چاہے قید سالی سے ہو، چاہے دیگر پریشانیوں سے ہو، یا تمہاری جان پر یعنی تمہاری نفس پر کوئی بیماری آ جاتی ہے، تو وہ لوح محفوظ میں اس سے پہلے کہ ہم اسے پیدا کریں یہ لکھی ہوئی ہے۔ یہ چیز پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوح محفوظ میں لکھ دیا ہے، اور وہ فرما رہا ان ذلک علی اللہ یسیر، اور یہ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے لیے بہت آسان ہے۔ لکی لا تأسوا علی ما فاتکم، اللہ تعالیٰ نے فرمایا تاکہ جو چیز تمہیں نہیں ملتی ہے اس کا تم افسوس نہ کرو، ولا تفرحوا بما آتاکم، اور جو نعمت تمہیں دے دی جاتی ہے اس پر تم زیادہ خوش نہ ہونے لگو، اس پر تم زیادہ آپ سے باہر نہ ہو جاؤ۔ واللہ لا یحب کل مختال فخور، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ زیادہ اترانے والوں کو، فخر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے، محبت نہیں کرتا ہے۔ یہ قرآن کی آیت ہمیں یہ بتلا رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساری چیزوں کو لوح محفوظ میں لکھ دیا ہے، ساری چیزیں موجود ہیں، چاہے وہ آسمانی مصیبت ہو یا ہماری جسمانی پریشانی ہو، ساری چیزیں۔ لہٰذا ہمارا عقیدہ کیا ہونا چاہیے؟ ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے اگر کوئی ایسی پریشانی آتی ہے کہ یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہیں، اور اس میں ساری چیزیں شامل ہیں جو انسان کو پہنچتی ہیں، یہ سب کے سب لوح محفوظ میں لکھی ہوئی۔ لہٰذا ایک مسلمان کے اوپر، ایک مومن کے اوپر جب کوئی ایسی بات آتی ہے تو سب سے پہلے اس کا عقیدہ یہ بن جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جس حالت میں رکھے ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ ہاں، وہ اسباب ہمیں اپنانے ہیں، جن اسباب کے اپنانے سے یہ بیماری دور ہو جاتی ہے، وہ پریشانی دور ہو جاتی ہے۔ اسباب کو ہم اپنائیں گے اور ہمارا بھروسہ، ہمارا توکل کس پر ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ پر ہوگا۔ تو پہلی بات تو ہمیں یہ جان لینا چاہیے کہ چاہے وہ آسمانی مصیبت ہو، دنیاوی مصیبت ہو، کوئی بھی مصیبت ہو، ہمارے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوح محفوظ میں اسے لکھ دیا ہے، یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علم کے مطابق ان ساری چیزوں کو زمین و آسمان کے پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے ان ساری چیزوں کو لکھ دیا۔ لہٰذا ہمیں اس میں زیادہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب ہمیں جب اطمینان ہو گیا، ہمیں سکون ہو گیا نا کہ یہ کس کی طرف سے ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اب ہمارا دوسرا قدم کیا ہونا چاہیے؟ ہمارا دوسرا قدم یہ ہونا چاہیے کہ یہ بیماری جو ہے متعدی بیماری ہوتی ہے۔ متعدی بیماری کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ متعدی بیماری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک دوسرے میں سرایت کر جاتی ہے، ایک دوسرے کے اندر یہ ٹرانسفر ہو جاتی ہے، چلتی رہتی ہے، یہ متعدی بیماری ہے، ہمیں اس سے بچنا چاہیے۔ ہم اس کو کہاں سے لے لیے کہ ہمیں یہ متعدی بیماری ہے؟ جی ہاں، اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں طاعون بیماری کے بارے میں، طاعون بیماری آپ نے سنی ہوگی، طاعون کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا سمعتم بہ، جب تم اس کے بارے میں، جب تمہیں اس کے بارے میں معلوم ہو جائے، کس کے بارے میں؟ طاعون کے بارے میں، بِأَرْضٍ فَلَا تَقْدَمُوا عَلَيْهِ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ کو معلوم ہو جائے طاعون کے بارے میں تو اس زمین کی طرف، اس شہر کی طرف، اس ملک کی طرف مت جاؤ، اس جگہ کی طرف، فلا تقدم والے، اس کی طرف مت جاؤ۔ یہ دوسرا قدم ہمارا ہے۔ پہلا قدم ہمارا کیا ہونا چاہیے؟ کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ دوسری چیز کہ جب آپ کو معلوم ہو جائے کہ ایسا کوئی خطرناک مرض فلاں جگہ پر ہے تو ہمیں یہ ہونا چاہیے کہ ہم اس جگہ جانے سے پرہیز کریں۔ وَإِذَا وَقَعَ بِأَرْضٍ وَأَنْتُمْ بِهَا فَلَا تَخْرُجُوا، اور اگر جس جگہ پر آپ ہیں وہاں پر یہ مرض آ جائے تو اس سے آپ کو نکلنا بھی نہیں ہے، اب آپ کو وہاں پر رکنا ہے، اب وہاں پر آپ کو رکنا ہے۔ فرارن منہ فلا تخرجو فرارن منہ، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر طاعون پھیل جائے تو اسے چھوڑ کر مت بھاگو، وہیں پر رک جاؤ۔ یہ ہمارا دوسرا قدم ہونا چاہیے، یعنی ہمارے ذہن میں یہ بات ہونی چاہیے کہ یہ متعدی بیماری ہے، ایک دوسرے کے اندر سرایت کر جائے گی،
لہٰذا اگر ہم ایسی جگہ پر ہیں کہ وہاں بیماری نہیں پہنچی ہے الحمدللہ، اور دوسرے جگہ پر بیماری پہنچ چکی ہے، دوسرے ملک میں، دوسرے شہر میں، ہمیں اس ملک میں، اس شہر میں نہیں جانا چاہیے. لیکن اگر جہاں پر ہم ہیں نعوذ باللہ، اللہ محفوظ رکھے، اگر وہاں پر یہ بیماری ہو جاتی ہے تو اب یہاں سے نکل کر کے دوسری جگہ بھی آپ کو نہیں جانا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری ہی کی روایت میں ارشاد فرمایا دوسری جگہ پر، فر من المجزوم کما تفر من الاسد، جزامی شخص سے اس طرح بھاگو جس طرح سے شیر سے بھاگتے ہو. کوڑھ کی بیماری ہوتی ہے نا، جو سفید چمڑے وغیرہ ہو جاتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس بیماری سے ایسے ہی بھاگو جس طرح سے شیر سے بھاگتے ہو کہ شیر مجھے کھا لے گا. معلوم یہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ بیماری متعدی ہے، سرایت کر جانے والی ہے، لہٰذا ہمیں اس سے کیا کرنا چاہیے، دور رہنا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے. اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا ہے سورۃ البقرہ میں، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. یعنی اگر آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ فلاں جگہ پر بیماری ہے تو آپ ایسی جگہ پر مت جائیے، وہاں پر جانے سے پرہیز کیجئے، بچیے وہاں پر، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اپنے ہاتھ کو ہلاکت میں نہ. ظاہر سی بات ہے جہاں پر پریشانی، اگر وہاں آپ جائیں گے تو آپ اس کے شکار ہو سکتے ہیں. لہٰذا قرآن اور حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ ایسی جگہ پر نہیں جانا چاہیے. یہاں پر ایک بات میں آپ کو بتلاتا چلوں، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو جن کا یہ کہنا ہے کہ بیماری متعدی نہیں ہوتی ہے، یعنی ایک دوسرے کے اندر سرایت نہیں کرتی. ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ یہ بیماری ایک دوسرے کے اندر سرایت نہیں کر سکتی، اور بیماریوں سے احتیاط برتنا ان کے نزدیک گویا کی غیر شرعی عمل ہے. بس میں رہے نا، یعنی ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر کسی شہر میں یہ پریشانی آ گئی ہے، برائی آ گئی ہے، یہ مرض آ گیا ہے، تو ہمیں بچنے کی ضرورت نہیں. اگر ہم بچ رہے ہیں تو گویا کہ ہم یہ غیر شرعی عمل کر رہے ہیں. وہ دلیل کیا دیتے ہیں؟ ان کی دلیل یہ ہوتی ہے، صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے، لا عدوا، لا عدوا، یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، چھوت لگ جانے کی کوئی حقیقت نہیں. چھوت سمجھ رہے ہیں نا، چھوت لگ جانے کی کوئی حقیقت نہیں، یعنی یہ کہ اگر آپ نے ان کے ساتھ ٹائم گزارا ہے تو ایسا نہیں کہ وہ مرض آپ کے اندر سرایت کر جائے گا. چھوت لگ جانے کی کوئی حقیقت نہیں، وہ اس حدیث کی دلیل دیتے ہیں. لیکن میرے بھائی اور دوستو، یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، یہاں پر یہ جان لیجئے کی چھوت چھات کی کوئی چیز نہیں. یہاں پر یہ مراد قطعا نہیں ہے، چھوت چھات کی بات نہیں کہ یہ چیز متعدی نہیں ہوتی ہے، ایسی بات نہیں. یہاں پر جو بات بتلائی گئی ہے، جس چیز کا انکار ہے، وہ یہ چیز بتلائی گئی ہے کہ اصل چیز اللہ کی مشیت ہی کو سمجھنا چاہیے، نہ کہ بیماری کو. اصل چیز یعنی دوسرے کے اندر ہونا، دوسرے کو لگ جانا، بات سمجھ رہے ہیں نا، دوسرے کو وہ مرض کا لگ جانا، یہ مرض کے اندر طاقت نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے اندر طاقت ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ کر دیتا ہے، نہ کہ. لہٰذا اس حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے کہ چھوت چھات کی حقیقت نہیں ہے. یہاں پر یہ بات بتلائی گئی ہے کہ بیماری بذات خود کسی کو نقصان نہیں پہنچاتی، یا دوسرے پر ٹرانسفر یا منتقل نہیں ہوتی ہے، بلکہ اس کی مشیت کون رکھتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ رکھتا ہے. لہذا خلاصہ یہ ہے کہ یہاں پر دوسرا قدم ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ یہ متعدی بیماری ہے، اس سے ہمیں بچ کے رہنا چاہیے، اور جس طرح سے حدیثوں سے ثابت ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود یہ بتلا دیا ہے کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو. اسی طرح سے تیسرا قدم اگر ایسی بات ہوتی ہے تو ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر یقین، اللہ تبارک و تعالیٰ پر یقین اور بھروسہ، توکل، اور مرض کے معلوم ہونے کے بعد الگ ہو جانا، خود اپنے آپ کو الگ کر لینا، اور علاج کے اسباب اپنانا، علاج کے اسباب اپنانا. مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ جو اس بیماری کے لیے جو دوائیں ہیں، جو اسباب ہے، جو پرہیز ہے، یہ پرہیز وغیرہ سب اسباب میں سے ہیں، ان کو ہمیں اپنانا ضروری ہے، اور اپنے آپ کو الگ بھی رکھنا ضروری ہے. اپنے آپ کو ہمیں الگ بھی رکھنا ضروری ہے، اس لیے کہ پہلے ہم پڑھ چکے کہ یہ چیز
یہ چیز متعدی ہے، دوسرے کے اندر سرایت کر جاتی ہے، منتقل ہو جاتی ہے۔ لہذا اگر ہمیں پتہ چل جاتا ہے تو ہم اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھیں، ہم اپنا علاج کرائیں، وہ سارے اسباب اپنائیں جس سے بیماریاں دور ہو سکتی ہیں، اور اپنے آپ کو ہم الگ رکھیں۔ یہ ہمیں کرنا چاہیے۔ ہمارا پورا بھروسہ کس پر ہونا چاہیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ پر۔ اور توکل ہمیں، جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ پر توکل کرتے ہیں تو توکل کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ جو اسباب ہیں ہم ان اسباب کو چھوڑ دیں، یعنی ہم توکل بخار ہمیں ہو گیا ہم بھروسہ کر لیں، نہیں، اللہ تعالیٰ اگر چاہے گا تو مجھے صحیح کر دے گا، ہمیں دوا لینے کی ضرورت نہیں، ایسا نہیں ہے۔ ہمیں وہ اسباب اپنانے ہیں، توکل ہمیں مجبور نہیں کرتا ہے اسباب کے اپنانے سے، بلکہ توکل کا مطلب یہ ہے کہ پہلے ہم اسباب کو اپنائیں اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ پر ہمیں بھروسہ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ، اللہ کے رسول، صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا یوردن ممرض علی مصح، بیمار اونٹ کو تندرست اونٹ کے پاس نہ لے جاؤ۔ یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، یعنی اگر آپ کے پاس زیادہ اونٹ ہیں یا زیادہ جانور ہیں اور دو جگہ پر رہتے ہیں، ایک اونٹ یا ایک جانور کوئی بیمار ہو گیا ہے تو اس جانور کے پاس نہ لے جاؤ جو صحیح ہے اور تندرست ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں فرمایا؟ چونکہ آپ کو یہ پتہ چل چکا ہے کہ یہ جانور مریض ہے، اگر یہ تندرست جانور کے پاس گیا تو اس کو بھی یہ مرض لگ سکتا ہے۔ لہٰذا اگر ہمیں یہ پتہ چل جاتا ہے، اللہ تعالیٰ پہلی بات محفوظ رکھے، لیکن اگر ہمیں پتہ چل گیا کہ یہ بیماری ہے تو ہم اپنے آپ کو الگ کر لیں، اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کریں، اور جو اس کے علاج کے لیے اسباب ہیں ان اسباب کو ہمیں اپنانا چاہیے۔ اسی طرح سے اس کے لیے، جو کرونا وائرس کے لیے یا اس طرح کی دوسری بیماریوں کے لیے، جو چوتھا قدم ہمارا ہونا چاہیے، وہ قدم ہے جس کے لیے شریعت اسلامیہ نے پہلے دن سے ہمیں اور آپ کو آگاہ کر دیا ہے۔ وہ چیز کیا ہے؟ آج یہ ڈاکٹر بتلا رہے ہیں، ہاتھ دھل کر کے کھائیے، یہ ایسا کر کے کھائیے اور ویسا کر کے کھائیے۔ شریعت اسلامیہ نے طہارت اور صفائی کو بہت زیادہ مقام و مرتبہ دیا۔ آپ کوئی بھی حدیث کی کتاب پڑھیں گے، صاحب کتاب سب سے پہلے کون سا باب شروع کرتے ہیں؟ طہارت اور صفائی کا، طہارت اور صفائی کا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، الطہور شطر الایمان، یعنی ایمان جو ہے، طہارت جو ہے آدھا ایمان ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ یہاں پر اسلام میں بہت ہی زیادہ اس کی اہمیت ہے، اور شریعت کی نظر میں عبادت سے پہلے صفائی اور نظافت کا اختیار کرنا ضروری ہے، عبادت سے پہلے۔ اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ نماز سے قبل ہم کیا کرتے ہیں؟ سب سے پہلے ہم اپنے پوری باڈی کو دھوتے ہیں، نہاتے ہیں، دھوتے ہیں، نہیں دھوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود نماز سے پہلے ہم وضو کرتے ہیں اور تمام اعضا دھوتے ہیں، جہاں گندگی لگی ہے، مٹی لگی ہے، دھول لگا ہے، پسینہ لگا ہے، سب ہم دھوتے ہیں یا نہیں دھوتے ہیں؟ یہ طہارت ہے، یہ صفائی ہے۔ شریعت نے اس کو بہت پہلے ہمیں اور آپ کو بتلا دیا ہے کہ ہم اس کا خیال رکھیں۔ لہٰذا ہمارے اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ ہم اور آپ اپنی صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں، اپنے کپڑے کو صاف رکھیں، جسم کو صاف رکھیں، پسینہ خراب نہ آنے پائے، جہاں پر ہم رہتے ہیں وہاں اس کی صفائی کریں، جہاں پر ہم نماز پڑھتے ہیں اس کی ہم ساری چیزوں کی صفائی کا حکم شریعت نے ہمیں دیا۔ اور کیوں اللہ تعالیٰ کو فائدہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المتطہرین۔ لوگ ایسے ہیں جو طہارت کو، نظافت کو، صفائی کو، ستھرائی کو پسند کرتے ہیں، ایسے لوگ پائے جاتے ہیں۔ ہر شخص، اگر آپ کے کمرے میں چار لوگ ہیں تو آپ کی نظر ہوگی کسی ایک پر کہ فلاں شخص بہت صفائی کا خیال رکھتا ہے، فلاں شخص بالکل خیال نہیں رکھتا، ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے؟ سر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے لیے کیا فرمایا؟ اس میں ایسے لوگ ہیں جو پاک رہنا پسند کرتے ہیں، اور اللہ کو پاکیزگی اختیار کرنے والے ہی پسند ہیں۔ اللہ کو کون پسند ہے؟ صفائی ستھرائی اختیار کرنے والے، اللہ تعالیٰ کو وہی لوگ پسند ہی ہیں۔ لہذا کرونا وائرس جیسے مرض کو ختم کرنے کے لیے ہمارے اور آپ کے لیے ضروری ہے، کوئی بھی چیز ہم کھائیں، کھانے سے پہلے ہم اپنے ہاتھ کو دھول لیں۔ جس طرح سے عبادت دیکھیے، ہم عبادت جب کرتے ہیں تو کوئی چیز اندر لے جاتے ہیں کیا؟ لیکن عبادت کو کتنا صاف اور ستھرا بنا دیا ہے شریعت اسلامیہ نے۔
کہ ہم پہلے نہاتے ہیں، پھر وضو کرتے ہیں، پھر مصلے کی جگہ کو صاف کرتے ہیں، ساری چیزیں ہماری پاک اور صاف ہو جاتی ہیں۔ اگر ایک انسان ایسا ہے جو ان ساری چیزوں کا اہتمام کرتا ہے، اب دیکھیں اگر ایک شخص نماز خالی پڑھتا ہے، نماز خالی پڑھتا ہے، اس کو یہ خیال نہیں ہے کہ ہمیں ہاتھ دھونا، یہ اگر وہ نماز پڑھتا ہے تو اس کا جسم پاک و صاف ہے یا نہیں پاک و صاف ہے؟ پاک و صاف ہے۔ اگر جب پاک و صاف ہے، کرونا وائرس سے ویسے محفوظ ہو گیا۔ وہ شریعت نے جو طریقہ ہمیں اور آپ کو بتلایا ہے، اگر ہم اس کے مطابق زندگی گزارنا شروع کر دیتے ہیں تو یہ سمجھ لیجیے آدھا مرض ہمارا ویسے ہی ختم ہو جاتا ہے۔ لہذا شریعت نے ہمیں آپ کو یہ بتلایا کہ ایسی صورت میں ہمیں صفائی اور ستھرائی کا خیال کرنا ہے۔ ہم کوئی بھی کھانا ہو کھلا ہوا نہ چھوڑ دیں، کھانا ڈھانپ کر کے رکھیں، یہ بھی دیکھیں کہ وہ کھانا کہیں خراب تو نہیں ہو گیا ہے۔ ابھی شروع میں آپ کو جو تدبیریں بتلائی گئیں کہ گلے کو نم رکھیں، خشک نہ ہونے دیں اور ہمیشہ پانی ساتھ رکھیں، یہ ساری چیزیں اسی طرح سے اس کی علامتیں بتلائی گئیں۔ شریعت اسلامیہ نے ہمیں اور آپ کو ان جیسے برے امراض، خطرناک امراض سے بچنے کے لیے یہ طریقہ بتلایا ہے کہ ہم اللہ پر بھروسہ رکھیں اور ہم ایسی چیزوں کا اہتمام کریں جو شریعت ہمیں اور آپ کو بتلاتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح مسلم کی روایت، یا طہور و شطر الایمان، صفائی آدھا ایمان ہے۔ اب صفائی جب آدھا ایمان ہے تو آپ کی پوری باڈی صاف ہے، آپ کا روم صاف ہے، اٹھنے بیٹھنے کی جگہیں صاف ہیں، آنا ساری چیزیں آپ کی صاف ستھری ہیں۔ اور خاص طور سے یاد رکھیں، میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس برے مرض سے ہم سب کو محفوظ رکھے، لیکن ایسے وقت میں خاص طور سے ناک میں پانی زیادہ ڈال کر کے جھاڑنا، چونکہ ناک میں جو جراثیم ہوتے ہیں یہ بہت زیادہ خطرناک ہوتے ہیں، الا یہ کہ کوئی روزے کی حالت میں ہو۔ ظاہر سی بات ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وبالغ فی الاستنشاق الا ان تکون صائما، ناک میں پانی چڑھا کر کے اس کو جھاڑیے، ہاں اگر آپ روزے کی حالت میں ہیں تو پانی نہ چڑھائیے، ورنہ ہمیشہ اس بات کا خیال رکھیے کہ پانی کو ڈال کر کے، اور انسان کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ جھاڑ دیا کرے تاکہ جو خطرناک جراثیم ہیں، جو نقصان پہنچانے والے جراثیم ہیں، اسی کے ساتھ وہ ختم ہو جایا کریں۔ محترم حضرات، اسی طرح سے پانچواں قدم ہمارا یہ ہونا چاہیے کہ اگر کوئی لا قدر اللہ اگر ایسی بات آ جائے تو انسان کو گھبراہٹ اور پریشانی میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے، چونکہ گھبراہٹ جو ہوتی ہے نا، پریشانی، اگر تھوڑی سی بات ہو جائے اور آپ گھبرا جائیں تو سمجھیے پریشانی بڑھ جاتی ہے، اور بہت بڑا حادثہ پیش آ جائے لیکن آپ مضبوط دل کے ہیں تو یہ سمجھ لیجئے آدھی تکلیف آپ کی ختم ہو گئی۔ لہذا شریعت نے ہمیں اور آپ کو یہ بتلا دیا ہے کہ ایسے وقت میں ہم گھبرایا نہ کریں، ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے؟ پہلا قدم ہمارا کیا تھا اس کے بارے میں؟ پہلی چیز میں نے کیا بتلائی تھی کہ یہ کس کی طرف سے ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ جب ہم نے یہ عقیدہ رکھا ہے، ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، تو پھر گھبرانا کیا ہے، پریشان ہونا کیا ہے؟ لہذا ایک مسلم جو ہوتا ہے، ایک مومن کی جو صفات ہوتی ہے، ان کو جب کوئی پریشانی آتی ہے تو وہ قضا اور قدر پر اور اللہ تعالیٰ کی حکمت پر ایمان رکھتے ہوئے اطمینان کے ساتھ لیتے ہیں۔ وہ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی اس میں کوئی حکمت ہوگی، ان کو یہ پتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری قسمت میں ساری چیزیں لکھی ہیں، لہذا ہمیں اس سے دوچار ہونا ہے، ہمیں اس سے گزرنا ہے، اور ہمارا رب ہمارے ساتھ خیر ہی کرے گا، لہذا اس کو گھبرانا نہیں چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے صفت کو بیان کیا ہے کہ انسان ہے کیسا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ المعارج میں فرماتا ہے، ان الانسان خلق حلوا، انسان جو ہے نا، یہ پیدا کیسے کیا گیا؟ ایک آدمی جزع اور فزع کرنے والا، پریشان ہو جانے والا، اذا مسہ الشر جزوعا، جب اس کو کوئی پریشانی آتی ہے تو فوراً وہ گھبرانے لگتا، اذا مسہ الشر جزوعا، جب پریشانی آتی ہے تو گھبرانے لگتا، وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا، لیکن وہی آدمی جب اس کے ساتھ کوئی بھلائی آ جاتی ہے، کوئی نعمت آ جاتی ہے، مال و دولت آ جاتی ہے، تو سمیٹ سمیٹ کر رکھنا شروع کر دیتا، بخیل بن جاتا ہے، کنجوس۔ وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا، جب نعمتیں اس کے پاس آ جاتی ہیں، بھلائیاں آ جاتی ہیں، تو منع کرنے لگتا، یعنی اس کو سمیٹ کر وہ رکھنے لگتا ہے،
اِلَّا الْمُسَلِّينَ، یہ سارے لوگ ایسے نہیں ہوتے ہیں. یہ جو صفت بیان کی گئی یہ سارے لوگ نہیں ہوتے ہیں کہ کوئی پریشانی آ جائے تو گھبرانے لگے، جزا و فضا کرنے لگے، یا اسی طرح سے کوئی برائی آ جاتی ہے تو ایک دم گھبرا جاتے ہیں، ایسا ہر شخص نہیں کرتا ہے. یا اسی طرح سے نعمتیں آ گئیں تو اس کو سمیٹنے لگا، اس میں زکات نہ نکالنا، اس میں یہ نہ کرنا، اللہ تعالیٰ کے راستے میں یہ کون لوگ کرتے ہیں؟ یہ سارے لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے نہیں فرمایا، فرمایا آدمی ایسے ہوتے ہیں، لوگ ایسے ہوتے ہیں. الا المصلین الذین هم علی صلاتهم دائمون، ہاں مگر وہ لوگ جو نمازی ہیں، وہ لوگ جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، وہ لوگ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرتے ہیں اور جو نماز میں پابندی کرتے ہیں، وہ ایسے نہیں ہوتے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ یہ آیتیں ہمیں یہ بتلا رہی ہیں کہ اگر ایسی پریشانی کوئی آ جائے تو ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے. ہمیں کون سا طریقہ اپنانا چاہیے؟ ان نمازیوں کا طریقہ اپنانا چاہیے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ نمازی جو ہوتے ہیں وہ ایسے نہیں ہوتے ہیں. معلوم کیا ہوا؟ معلوم یہاں پر یہ ہوا کہ اگر ہم نماز پڑھتے ہیں، اگر ہم اس نماز کا اہتمام کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ خوبی ہمارے اندر پیدا کر دیتا ہے کہ جب کوئی پریشانی آ جاتی ہے تو ہم گھبراتے نہیں ہیں، اور جب کوئی بھلائی آ جاتی ہے تو ہم آپے سے باہر بھی نہیں ہو جاتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی میں ہم قدم اٹھانے لگیں. معلوم یہ ہوا کہ انسان کو ایسے وقت میں گھبرانا نہیں چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ پر توکل اور بھروسہ رکھنا چاہیے. اسی طرح سے میرے بھائی اور دوستو، بیماریوں سے تحفظ کا افضل طریقہ، چاہے وہ کرونا وائرس ہو، چاہے دوسری کوئی بیماری ہو، طاعون ہو، قحط سالی ہو، کوئی بھی مصیبت ہو، کوئی بھی مصیبت، مصیبت میں جیسا کہ میں نے شروع میں بتلایا کہ چاہے آسمان کی مصیبت ہو یا دنیا کی زمین کی مصیبت ہو، کوئی بھی مصیبت ہو، ہمارے اور آپ کے لیے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی طریقہ بتلایا ہے، ایک ایسا نسخہ بتلایا ہے کہ اگر ہم اس پر عمل کر لیتے ہیں تو ساری پریشانیوں سے ہم اور آپ دور ہو جاتے ہیں. کیا ہے وہ نسخہ، بہتر طریقہ، بہتر راستہ؟ صبح و شام کے اذکار. صبح و شام کے اذکار، صبح اور شام ذکر کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دعائیں کرنا، صبح کی دعائیں اور شام کی دعائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے صبح شام تین بار صبح میں اور تین بار شام میں یہ دعا پڑھ لی، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم، کتنی چھوٹی دعا ہے، مختصر سی دعا ہے، جس نے یہ پڑھ لیا، کیا مطلب ہے؟ اس اللہ کے نام سے جس کا نام لینے سے زمین اور آسمان کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، اس اللہ کے نام سے جس کا نام لینے سے زمینوں اور آسمان کی کوئی چیز ہمیں نقصان نہیں پہنچا سکتی. وہ سننے والا ہے، وہ جاننے والا ہے. جس نے تین بار صبح میں پڑھ لیا اور تین بار شام میں پڑھ لیا، صبح میں اگر پڑھ لیا تو شام تک کوئی پریشانی لائق نہیں ہوگی، اور شام میں اگر پڑھ لیا تو صبح تک کوئی پریشانی لائق نہیں ہوگی. کیا ہم کرنا، ہمیں کیا کرنا ہے؟ چلے جاتے ہیں بڑے بڑے ڈاکٹروں کے پاس، دوسرے ملک چلے جاتے ہیں، بڑے بڑے شہروں میں چلے جاتے ہیں، ہزاروں کلومیٹر کا سفر کر کے چلے جاتے ہیں کہ کوئی دوا بتلا دیجئے کہ ہم پریشان نہ ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہاں جا رہے ہو، صبح میں تین بار پڑھ لو، شام کو تین بار پڑھ لو، محفوظ، کچھ ہونے والا نہیں انشاءاللہ تعالی. اسی طرح سے میرے بھائی اور دوستو، آیت الکرسی، اسی طرح سے سورۃ الناس، سورۃ الفلق، وہ لوگ خوش نصیب ہیں جو ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھ رہے ہیں اور اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے کر دیتے ہیں. سورۃ الناس پڑھ رہے ہیں، سورۃ الفلق پڑھ رہے ہیں، سارے حاسدوں سے محفوظ ہو جا رہے ہیں، سارے شیطانوں سے محفوظ ہو جا رہے ہیں. وہ لوگ خوش نصیب ہیں، ہم کیوں نہ وہ خوش نصیب بن جائیں کہ ہم ساری پریشانیوں سے دور ہو جائیں، ہم سارے حاسدین سے دور محفوظ ہو جائیں، ہم شیطانوں سے محفوظ ہو جائیں. کیا ہمیں کرنا ہے؟ فرض نماز کے بعد، پنج وقتہ فرض نماز کے بعد ہم آیت الکرسی پڑھ لیا کریں، سورۃ الناس پڑھ لیں، سورۃ الفلق پڑھ لیں، اور اس طرح سے اور دوسرے اذکار پڑھ لیں.
کچھ کرنا, کچھ پیسے کی خرچ کرنے کی ضرورت ہی نہیں. اسی طرح سے میرے بھائی اور دوستو, چھٹی چیز یہ ہے, اگر کہیں پر ایسی پریشانی واقع ہوتی ہے تو کہ ہمیں اور آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ پریشانیاں, مصیبتیں, بیماریاں یہ کیوں آتی ہیں, یہ آتی کیوں ہیں؟ ہمارے گناہوں کی وجہ سے, ہمارے کرتوت کی وجہ سے, ہمارے اعمال کی وجہ. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ ہم سب کا رب کہہ رہا ہے, یہ ہم سب کا رب کہہ رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے, وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَهُمْ وَيَعْفُ عَن كَثِيرٍ وَيَعْفُ عَن كَثِيرٍ. اور تمہیں جو مصیبت بھی لاحق ہوتی ہے تو وہ تمہارے کیے کا نتیجہ ہوتا ہے, تمہارے کرتوت ہوتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کا شکر مناؤ, وَيَعْفُ عَن كَثِيرٍ, وہ تو تمہاری بہت سی خطائیں معاف کر دیتا ہے. اگر ساری خطاؤں پر پکڑنے لگے گا تو تمہیں ایک قطرہ پانی بھی نہیں ملے گا, چونکہ ہم اس لائق ہیں ہی نہیں کہ ایک قطرہ پانی پا سکیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے, ہمارا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ یہ جو بیماریاں, یہ پریشانیاں, یہ مصیبتیں, یہ آزمائشیں جو آ رہی ہیں, یہ ہمارے اعمال ہیں, ہمارے کرتوت ہیں, جو ہم نے کیا ہے, جس کی معلوم ہے. اس سے کیا ہوا؟ معلوم یہ ہوا کہ ایسی چیز آئے تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے, اپنے گناہوں سے توبہ کرنا چاہیے, اپنے گناہوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کرنی چاہیے. الہ العالمین, ہم خطا کار ہیں, یہ غلطیاں ہم سے ہوئی ہیں. اور جب وہ توبہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس مصیبت سے اس کو نجات دے دیتا ہے. لہذا امراض اور بیماریاں فواہش اور منکرات کی وجہ سے بڑھتے ہیں, یاد رکھ کے ہونا چاہیے. یہ بیماریاں, یہ مصیبتیں جب فواہش, منکرات, بے حیائی, شراب خوری, سود خوری, یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں تو انسان مریض بھی ہوگا. وہاں پر ہو سکتا ہے آسمانی مصیبت آئے, وہاں پر ہو سکتا ہے دنیاوی مصیبت آئے, وہاں پر قحط سالی آ سکتی ہے, وہاں پر طاعون کی بیماری آ سکتی ہے, وہاں پر کرونا وائرس جیسی بیماری. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان ساری چیزوں سے محفوظ رکھے. لیکن جب انسان کے اعمال غلط ہو جاتے ہیں, اس کا راستہ غلط ہو جاتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان بارے میں, ان فواہشات کی وجہ سے, ان منکرات کی وجہ سے, ان مخالفات کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان بیماریوں میں مبتلا کر دیتا ہے. اور اسی طرح سے آپ یہ جانتے ہیں, پانی کی جب کمی ہو جاتی, پانی کب کم ہوتا ہے, کب قحط سالی آتی ہے؟ جب لوگ زکوٰۃ دینا بند کر دیتے ہیں, جب لوگ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرنا بند کر دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے راستے میں ایک ریال نکالنا ان کو پہاڑ ہوتا ہے. لیکن اگر غلط جگہ پر استعمال کرنا ہو تو وہ لاکھوں ریال, لاکھوں روپے خرچ کر دیتے ہیں. تو جو پریشانی, جو قحط سالی آتی ہے, جو تنگی آتی ہے, جو روزی میں تنگی آتی ہے, یہ کیوں؟ جب انسان اپنے جیب سے خرچ کرنا بند کر دیتا ہے اور بیماریاں اور مصیبتیں آتی ہیں جب انسان کے اندر خواہش اور منکرات پائے جاتے ہیں. اسی طرح سے میرے بھائی اور دوستو, آخری چیز بتلا کر کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ کرونا وائرس, اس بیماری سے, یتاؤن کی بیماری, یا اس طرح سے جو بیماریاں ہیں, اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے. اگر ایسی, اللہ محفوظ رکھے, اگر ایسی چیز آتی ہے تو ہمیں یہ معلوم کرنا چاہیے کہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم برائی کرتے رہیں یہ جان کر کے کہ چونکہ گھر میں میرا باپ ہے جو نمازی ہے, یا محلے میں ایک حاجی صاحب نمازی صاحب ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں, نماز روزہ کے پابند ہیں, یا ہمارے محلے میں چند لوگ ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ کو راضی کر رکھے ہیں, اب یہاں برائی آنے والی نہیں ہے. ایسا نہیں ہو سکتا. ہمیشہ یاد رکھیں, اس غلط فہمی کی شکار نہیں ہوں گے آپ کہ اگر گھر میں کوئی ایک نیک کام کرنے والا ہے تو اس کے سائے تلے سب کے سب آرام سے رہیں گے. ایسا نہیں ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ ایک کی وجہ سے دوسروں کو بھی پریشانی میں, دوسرے لوگ بھی پریشانی کے شکار ہو جاتے ہیں اس ایک کی وجہ سے. ام المومنین حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتی ہیں, یا رسول اللہ انہلک وفینا الصالحون؟ قال نعم اذا کثر الخبث. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کی نام اذا کثر الخبث، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم میں نیک لوگ بھی موجود ہوں گے تو ایسے حالت میں کیا ہم ہلاک کر دیے جائیں گے؟ انہلکو وفینا صالحون، کیا ہم ہلاک کر دیے جائیں گے اور ہم میں نیک لوگ موجود ہوں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم اذا کثر الخبث، جی ہاں ایسا ہوگا جب فسق و فجور بڑھ جائے، جب برائیاں پروان چڑھنے لگیں، جب منکرات اور فواہشات بڑھنے لگیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقیناً بربادی کی گھڑی آئے گی، یقیناً پریشانی کے شکار ہوں گے۔ لہذا ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ارے ہمارے اوپر کیسے پریشانی آ گئی، ہمارے گھر میں تو نمازی لوگ ہیں، ہمارے گھر میں تو عالم لوگ ہیں، ہمارے گھر میں حج کیے ہوئے لوگ ہیں، ایسا ہمیں قطعاً نہیں سوچنا چاہیے۔ خلاصہ کلام میرے بھائی اور دوستو یہ ہے کہ سب سے پہلے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ راہ العالمین ایسی بیماریوں سے دنیا کے تمام مسلمانوں کو، دنیا کے تمام مومنوں کو محفوظ رکھے، کرونا وائرس جیسی بیماری سے اور دیگر تمام بیماریوں سے، اور ہمیں اپنے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔